پرچھائیاں۔ جواں رات کے سینے پہ دودھیا آنچل مچل رہا ہے کسی خواب مرمری کی طرح۔ ہنسی پھول، ہنسی پتے، ہنسی شاخیں لچک رہی ہیں کسی جسم نازنی کی طرح۔ فضا میں گھل سے گئے ہیں افق کے نرم خطوط، زمیں ہنسی ہے خوابوں کی سرزمیں کی طرح۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، کبھی گمان کی صورت کبھی یقین کی طرح۔ وہ پیڑ جن کے تلے ہم پناہ لیتے تھے، کھڑے ہیں آج بھی ساکت کسی امی کی طرح۔ انہی کے سائے میں آج دو دھڑکتے دل خاموش ہونٹوں سے کچھ کہنے سننے آئے ہیں۔ نہ جانے کتنی کشاکش سے کتنی کاوش سے یہ سوتے جاگتے لمحے چرا کے لائے ہیں۔ یہی فضا تھی، یہی رت، یہی زمانہ تھا، یہیں سے ہم نے محبت کی ابتدا کی تھی۔ دھڑکتے دل سے لرزتی ہوئی نگاہوں سے حضور غیب میں ننھی سی التجا کی تھی کہ آرزو کے کمل کھل کے پھول ہو جائیں، دل و نظر کی دعائیں قبول ہو جائیں۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تمہارے ہی اور زمانے کی آنکھ سے بچ کر نظر جھکائے ہوئے اور بدن چرائے ہوئے، خود اپنے قدموں کی آہٹ سے جھینپتی ڈرتی، خود اپنے سائے کی جنبش سے خوف کھائے ہوئے، اور تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ رواں ہے چھوٹی سی کشتی ہواؤں کے رخ پہ، ندی کے ساز پہ ملاح گیت گاتا ہے۔ تمہارا جسم ہر ایک جھکولے سے میری کھلی ہوئی باہوں میں جھول جاتا ہے، اور تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ میں پھول ٹانک رہا ہوں تمہارے جوڑے میں، تمہاری آنکھ مسرت سے جھکتی جاتی ہے۔ نہ جانے آج میں کیا بات کہنے والا ہوں، زباں خشک ہے، آواز رکتی جاتی ہے، اور تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ میرے گلے میں تمہاری گداز باہیں ہیں، تمہارے ہونٹوں پہ میرے لبوں کے سائے ہیں۔ مجھے یقین کہ ہم اب کبھی نہ بچھڑیں گے، تمہیں گماں کہ ہم مل کے بھی پرائے ہیں، اور تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ میرے پلنگ پہ بکھری ہوئی کتابوں کو ادائے عجز و کرم سے اٹھا رہی ہو تم۔ سہاگ رات جو ڈھولک پہ گائے جاتے ہیں، دبے سروں میں وہی گیت گا رہی ہو تم، اور تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ وہ لمحے کتنے دلکش تھے، وہ گھڑیاں کتنی پیاری تھیں، وہ صحرے کتنے نازک تھے، وہ لڑیاں کتنی پیاری تھیں۔ بستی کی ہر ایک شاداب گلی خوابوں کا جزیرہ تھی گویا، ہر موج نفس موج صبا نغموں کا ذخیرہ تھی گویا۔ ناگاہ لہکتے کھیتوں سے ٹاپوں کی صدائیں آنے لگیں، بارود کی بوجھل بو لے کر پچھم سے ہوائیں آنے لگیں۔ تعمیر کے روشن چہرے پر تخریب کا بادل پھیل گیا، ہر گاؤں میں وحشت ناچ اٹھی، ہر شہر میں جنگل پھیل گیا۔ مغرب کے مہذب ملکوں سے کچھ خاکی وردی پوش آئے، اٹھلاتے ہوئے مغرور آئے، لہراتے ہوئے مدہوش آئے۔ خاموش زمیں کے سینے میں خیموں کی تنابیں گڑنے لگیں، مکھن سی ملائم راہوں پر بوٹوں کی خراشیں پڑنے لگیں۔ فوجوں کے بھیانک بینڈ تلے چرخوں کی صدائیں ڈوب گئیں، جیپوں کی سلگتی دھول تلے پھولوں کی قبائیں ڈوب گئیں۔ انسان کی قیمت گرنے لگی، اجناس کے بھاؤ بڑھنے لگے، چوپال کی رونق گھٹنے لگی، بھرتی کے دفاتر بڑھنے لگے، بستی کے سجیلے شوخ جواں بن بن کے سپاہی جانے لگے۔ جس راہ سے کم ہی لوٹ سکے اس راہ پہ راہی جانے لگے۔ ان جانے والے دستوں میں غیرت بھی گئی، برنائی بھی، ماؤں کے جواں بیٹے بھی گئے، بہنوں کے چہیتے بھائی بھی۔ بستی پہ اداسی چھانے لگی، میلوں کی بہاریں ختم ہوئیں، آموں کی لچکتی شاخوں سے جھولوں کی قطاریں ختم ہوئیں۔ دھول اڑنے لگی بازاروں میں، بھوک اگنے لگی کھلیانوں میں، ہر چیز دکانوں سے اٹھ کر روپوش ہوئی تہخانوں میں۔ بدحال گھروں کی بدحالی بڑھتے بڑھتے جنجال بنی، مہنگائی بڑھ کر کال بنی، ساری بستی کنگال بنی۔ چرواہیاں رستہ بھول گئیں، پنہاریاں پن گھٹ چھوڑ گئیں،
کتنی ہی کنواری ابلائیں ماں باپ کی چوکھٹ چھوڑ گئیں۔ افلاس زدہ دہقانوں کے ہل بیل بکے، کھلیان بکے، جینے کی تمنا کے ہاتھوں جینے ہی کے سب سامان بکے۔ کچھ بھی نہ رہا جب بکنے کو، جسموں کی تجارت ہونے لگی۔ خلوت میں بھی جو ممنوع تھی وہ جلوت میں جسارت ہونے لگی، اور تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی۔ تم آ رہی ہو سرے عام بال بکھرائے، ہزار گونا ملامت کا بار اٹھائے ہوئے، ہوس پرست نظروں کی چیرہ دستی سے بدن کی جھیپتی اریانیاں چھپائے ہوئے، اور تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ میں شہر جا کے ہر ایک در پہ جھانک آیا ہوں، کسی جگہ میری محنت کا مول مل نہ سکا، اور ستم گروں کے سیاسی قمار خانوں میں علب نصیب فراست کا مول مل نہ سکا، اور تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ تمہارے گھر میں قیامت کا شور برپا ہے، محاذ جنگ سے ہرکارا تار لایا ہے، کہ جس کا ذکر تمہیں زندگی سے پیارا تھا وہ بھائی نرغائے دشمن میں کام آیا ہے، اور تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ ہر ایک گام پہ بدنامیوں کا جھمگٹ ہے، ہر ایک موڑ پہ رسوائیوں کے میلے ہیں، نہ دوستی نہ تکلف نہ دلبری نہ خلوص، کسی کا کوئی نہیں، آج سب اکیلے ہیں، اور تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ وہ راہ گزر جو میرے دل کی طرح سونی ہے، نہ جانے تم کو کہاں لے کے جانے والی ہے۔ تمہیں خرید رہے ہیں ضمیر کے قاتل، افق پہ خون تمنائے دل کی لالی ہے، اور تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا کھیتوں کی طرح اس دنیا میں سہمی ہوئی دوشیزاؤں کی مسکان بھی بیچی جاتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا اس کارگہ زرداری میں دو بھولی بھالی روحوں کی پہچان بھی بیچی جاتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا جب باپ کی کھیتی چھن جائے، ممتا کے سنہرے خوابوں کی انمول نشانی بکتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا جب بھائی جنگ میں کام آئیں، سرمایہ کے قحبہ خانوں میں بہنوں کی جوانی بکتی ہے۔ اور سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے۔ تم آج ہزاروں میل یہاں سے دور کہیں تنہائی میں، یا بزم تر بارائی میں میرے سپنے بنتی ہوگی بیٹھی آغوش پرائی میں، اور میں سینے میں غم لے کر دن رات مشقت کرتا ہوں، جینے کی خاطر مرتا ہوں، اپنے فن کو رسوا کر کے اغیار کا دامن بھرتا ہوں۔ مجبور ہوں میں، مجبور ہو تم، مجبور یہ دنیا ساری ہے، اے تن کا دکھ من پہ بھاری ہے، اس دور میں جینے کی قیمت یا دار و رسن یا خواری ہے۔ میں دار و رسن تک جا نہ سکا، تم جہد کی حد تک آ نہ سکی، چاہا تم اگر اپنا نہ سکی۔ ہم تم دو ایسی روحیں ہیں جو منزل تسکیں پا نہ سکیں۔ جینے کو جیے جاتے ہیں مگر سانسوں میں چتائیں جلتی ہیں، خاموش وفائیں جلتی ہیں، سنگین حقائق زاروں میں خوابوں کی ردائیں جلتی ہیں۔ اور آج جب ان پیڑوں کے تلے پھر دو سائے لہرائے ہیں، پھر دو دل ملنے آئے ہیں، پھر موت کی آندھی اٹھی ہے، پھر جنگ کے بادل چھائے ہیں، اور میں سوچ رہا ہوں ان کا بھی اپنی ہی طرح انجام نہ ہو، ان کا بھی جنون ناکام نہ ہو، ان کے بھی مقدر میں لکھی ایک خون میں لتھڑی شام نہ ہو۔ اور سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے۔ ہمارا پیار حوادث کی تاب لا نہ سکا، مگر انہیں تو مرادوں کی رات مل جائے، ہمیں تو کشمکش مرگ بے اما ہی ملی، انہیں تو جھومتی گاتی حیات مل جائے۔ بہت دنوں سے ہے مشغلہ سیاست کا،
کہ جب جواں ہو بچے تو قتل ہو جائیں۔ بہت دنوں سے ہے یہ خبط حکمرانوں کو کہ دور دور کے ملکوں میں قحط بو جائیں۔ بہت دنوں سے جوانی کا خواب ویراں ہیں، بہت دنوں سے محبت پناہ ڈھونڈتی ہے، بہت دنوں سے ستم دیدہ شاہراہوں میں نگاہ زیست کی عصمت پناہ ڈھونڈتی ہے۔ چلو کہ آج سبھی پائمال روحوں سے کہیں کہ اپنے ہر ایک زخم کو زباں کر لیں۔ ہمارا راز ہمارا نہیں سبھی کا ہے، چلو کہ سارے زمانے کو رازداں کر لیں۔ چلو کہ چل کے سیاسی مقامروں سے کہیں کہ ہم کو جنگ و جدل کے چلن سے نفرت ہے، جسے لہو کے سوا کوئی رنگ راس نہ آئے، ہمیں حیات کے اس پیرہن سے نفرت ہے۔ کہو کہ اب کوئی قاتل اگر ادھر آیا تو ہر قدم پہ زمیں تنگ ہوتی جائے گی، ہر ایک موج ہوا رخ بدل کے جھپٹے گی، ہر ایک شاخ رگے سنگ ہوتی جائے گی۔ اٹھو کہ آج ہر ایک جنگجو سے یہ کہہ دیں کہ ہم کو کام کی خاطروں کی حاجت ہے، ہمیں کسی کی زمیں چھیننے کا شوق نہیں، ہمیں تو اپنی زمیں پہ حلوں کی حاجت ہے۔ کہو کہ اب کوئی تاجر ادھر کا رخ نہ کرے، اب اس جگہ کوئی کماری نہ بیچی جائے گی۔ یہ کھیت جاگ پڑے اٹھ کھڑی ہوئی فصلیں، اب اس جگہ کوئی کیاری نہ بیچی جائے گی۔ یہ سرزمین ہے گوتم کی اور نانک کی، یہ سرزمین ہے گوتم کی اور نانک کی، اس ارض پاک پہ وحشی نہ چل سکیں گے کبھی۔ ہمارا خون امانت ہے نسل نو کے لیے، ہمارے خون پہ لشکر نہ پل سکیں گے کبھی۔ کہو کہ آج بھی ہم سب اگر خاموش رہے تو اس دمکتے ہوئے خاکداں کی خیر نہیں، جنوں کی ڈھالی ہوئی ایٹمی بلاؤں سے زمیں کی خیر نہیں، آسماں کی خیر نہیں۔ یہ سرزمین ہے گوتم کی اور نانک کی، اس ارض پاک پہ وحشی نہ چل سکیں گے کبھی۔ ہمارا خون امانت ہے نسل نو کے لیے، ہمارے خون پہ لشکر نہ پل سکیں گے کبھی۔ کہو کہ آج بھی ہم سب اگر خاموش رہے تو اس دمکتے ہوئے خاکداں کی خیر نہیں، جنوں کی ڈھالی ہوئی ایٹمی بلاؤں سے زمیں کی خیر نہیں، آسماں کی خیر نہیں۔ گزشتہ جنگ میں گھر ہی جلے مگر اس بار عجب نہیں کہ تنہائیاں بھی جل جائیں، اور گزشتہ جنگ میں پیکر جلے مگر اس بار عجب نہیں کہ یہ پرچھائیاں بھی جل جائیں۔